السلام علیکم، میں ہوں محمد طیب اور آپ دیکھ رہے ہیں طیب سپورٹس چینل۔ جی دوستو، ڈیرن سمی کو پاکستان کی اعزازی شہریت ملنے سے قبل ہی بڑی خوشخبری مل گئی۔ میں بھی پاکستان میں ٹیکس دینے کے لیے تیار ہو۔ کپتان پشاور زلمی، آپ کو ٹیکس سے استثناء حاصل ہے، عمران خان مسکراتے ہوئے جواب دے دیا۔ جی دوستو، وزیر اعظم عمران خان سے پشاور زلمی کے مالک جاوید افریدی، کپتان ڈیرن سمی اور بیٹنگ مینٹور ہاشم املہ نے ملاقات کی، جس کے دوران ڈیرن سمی کو پاکستان کی شہریت ملنے پر مبارکباد دی اور ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم بھی بات چیت ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کے دوران پشاور زلمی کے کپتان ڈیرن سمی نے خوشگوار ماحول میں پیش کرتے ہوئے کہا کہ میں بھی پاکستان میں ٹیکس دینے کے لیے تیار ہو، جس پر وزیر اعظم عمران خان ہنس پڑے اور بولے کہ آپ ٹیکس سے استثناء حاصل ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ملاقات کے دوران ڈیرن سمی کے ساتھ ویسٹ انڈیز کی کرکٹ پر بھی بات چیت ہوئی اور پشاور زلمی کے کپتان پاکستان میں کرکٹ کی بحالی کے لیے کردار کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ پشاور زلمی کا بھی کرکٹ بحالی میں اہم کردار ہے۔ پی سی ایل نے پاکستان میں کرکٹ کی رونق بحال کر دی ہے۔ ڈیرن سمی پہلے کرکٹر ہے جو پاکستان میں کھیلنے کے لیے رضامند ہوئے۔ عمران خان نے پاکستان سپر لیگ کو کامیاب ایونٹ قرار دیا اور کہا کہ پہلے پی ایس ایل ایسا نہیں تھا جو کہ اب ہو گیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت ملک میں مزید ایونٹس کروانے کا پلان بنا رہی ہے تاکہ لوگوں کو تفریح کے مواقع ملے۔ جی دوستو، نیکسٹ ویڈیو کے لیے انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔